بہت بہت جو کہنا تھا کہہ دیا. بہت میں آپ کو بھاگیشالی سمجھتا ہوں کہ اس عمر میں بھی پرسکار ملتے رہتے ہیں. جو وشے تھا ہماری فلم فلم کا وہ بہت ہی سندر تھا, بہت ہی سمان پوروک تھا. میں ایسا سمجھتا ہوں کہ آج کے زمانے میں اس طرح کی فلمیں اور اس طرح کا وشے بہت مہتو رکھتا ہے. مہیلاؤں کو ان کی عزت, ان کا استھان ہمارے سماج میں سب سے مہتوپورن ہونا چاہیے, یہ ہم سب مانتے ہیں. اور اس فلم کے لیے میں اسٹار اسکرین ایوارڈز کو بہت بہت دھنیواد دیتا ہوں. نمسکار. Let's go.